إنما يخشى الله من عباده العلماء. دوزخ کی آواز حل من مزید. سورہ قاف میں اللہ سبحانہ و تعالی فرماتے ہیں کہ یوم نقول لجہنم, جس دن ہم کہیں گے دوزخ سے, حل امتلأت, کیا تو بھر چکی ہے؟ وتقول, وہ کہے گی, حل من مزید, اے میرے رب کچھ اور بھی ہے, وہ بھی عطا کر دے. یعنی اللہ سبحانہ و تعالی اس ایک آیت میں دوزخ کی وسعت بتا رہے ہیں کہ وہ اتنی بڑی ہوگی, اتنی بڑی ہوگی کہ سارا کچھ, سارے گناہگاروں کو, ساری چیزوں کو اپنے اندر سمونے کے بعد بھی وہ اللہ سے یہ کہے گی, باری تعالیٰ اگر اور ہے تو وہ دے دے, ابھی میرے اندر جگہ ہے. حدیث شریف میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جہنم میں دوزخی ڈالے جاتے رہیں گے اور دوزخ حل میں مزید, کیا اور بھی ہے, کہتا جائے گا, اور سب دوزخی داخل ہو جائیں گے جب بھی نہ بھرے گا, حتیٰ کہ اللہ رب العزت اس پر اپنا قدم شریف رکھ دیں گے, جس کی وجہ سے دوزخ سمٹ جائے گا اور یوں عرض کرے گا, قط قط بعزتک و کرمک, بس بس آپ کی عزت اور کرم کا واسطہ دیتا ہوں. اس حدیث کو مشکات شریف میں روایت کیا گیا ہے. وَفَوْقَ كُلِّ ذِي عِلْمٍ